السلام علیکم دوستو، ویلکم ہے آپ کا۔ تو آج ہم بیٹ کم سٹار کی دوسری ویڈیو ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ پینٹ کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آج ہم آپ کو ایسی ہی ٹرک بتائیں گے جو کہ آپ زیادہ سے زیادہ پینٹ حاصل کر سکیں گے۔ جن دوستوں نے یہ اس کو جوائن نہیں کیا تو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اس کا لنک دیا گیا ہے، وہ جوائن کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد پہلی یہ ٹرک جو ہے، پہلے یہاں پر آپ مائن والے آپشن آ جانا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں اسے اوکے کر لینا ہے۔ اوکے کرنے کے بعد یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں جتنے بھی یہ ٹاسک آپ ان کریں گے، اس کے بعد آپ کو بہت سے ہی پینٹ ملیں گے۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ 500 آپ سے لے رہا ہے، اور پر گھنٹہ ہر گھنٹے میں 40 پینٹ آپ کو دے رہا ہے ہر گھنٹے میں۔ تو اسے آپ جتنے بھی ٹاسک کلیئر کریں گے تو ہر گھنٹے میں آپ کے جو زیادہ سے زیادہ پینٹ بن سکتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں جتنے بھی، اور دوسرا بھی آپشن دیکھے اس میں بھی ہیں، اور آگے بھی ایک آپشن ہے، 3-4 آپشن ہیں اس میں۔ جتنے بھی آپ جوائن کر لیں گے، اوپن کر لیں گے، تو اس پر آپ کو زیادہ سے ہر گھنٹے میں اس کو آپ کو زیادہ سے زیادہ پینٹ حاصل ہوتے ہیں۔ تو دوستو جو مین بات ہے، 5 ملین یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ 5 ملین یہ ڈیلی کا ٹاسک ہے۔ کل بھی میں نے آپ کو یہ ویڈیو بنا کر دی ہے، اس کے پچھلی ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر جن دوستوں نے پہلی بار یہ 5 ملین حاصل کرنا ہے تو پچھلی ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، وہاں پر جو ہم نے سلیکٹ کیے ہیں، یہاں پر جو ٹاسک دیے گئے ہیں، تین آپشن یہاں پر کلیئر کرنے ہیں، تو پچھلی ویڈیو دیکھ کر یہ کلیئر کر سکتے ہیں۔ تو آج کی جو ویڈیو ہے، آج کا جو یہ پوائنٹ حاصل کرنے کا جو طریقہ ہے، وہ آپ کو شیئر کرتے ہیں۔ جن دوستوں نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جن دوستوں نے اس ایپ کو جوائن نہیں کیا تو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اس کا لنک دیے گئے، اسے اوپن کر سکتے ہیں۔ آپ صرف ڈیلی کے جو 5 ملین جو ہیں یہ بھی حاصل کرتے رہے تو بہت اچھا خاصا آپ پینٹ بنا سکتے ہیں۔ اگر کسی اور کو ریفرل کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر دوسرا آپشن ہے ریفرل کا، یہاں پر آپ آ کر کسی اور کو لنک بھیج سکتے ہیں۔ تو آگے والا جو آپشن ہے ارن کا، یہاں پر آپ آ کر یہ انعام بھی وصول کر سکتے ہیں، جیسے پہلا 5000 ہے، دوسرا 5000 ہے، اسے جوائن کر کے یہ بھی ٹاسک حاصل کر سکتے ہیں۔ نیچے جو دیا گیا ہے 3 ریفرل کر کے 25000 آپ پینٹ حاصل یہاں پر بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس کا ڈیلی کا ایک اور بھی جو ہے، یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں پر اسے اوپن کرنے کے بعد یہاں پر ڈیلی کا ریوارڈ یہ بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اس میں بھی بہت سے پینٹ آپ کو حاصل ہو سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں پہلے 500000، پھر 25، اس طرح 1 ملین اور 5 ملین۔ 10 دن میں آپ کم از کم کچھ 1 ملین اور 5 ملین، 5 لاکھ، 1 لاکھ، یہ بھی پینٹ آپ حاصل کر سکتے ہیں، سارے پینٹ حاصل کر سکتے ہیں بنا ناگے کے۔ کیونکہ آپ جو دو تین دن میں کریں گے تو ایک دن چھوڑ دیں گے تو پھر واپس چلا جائے گا۔ پہلے دن میں آپ ڈیلی کا یہ آپشن کلیئر کر سکتے ہیں، اس پر بھی آپ کو بہت سے ہی پینٹ حاصل ہو سکتے ہیں۔ اور دوسرا جو آپشن ہے، یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ 5 ملین، 5 ملین یہ بھی ڈیلی کا ایک ریوارڈ ہو چکا ہے، یہ بھی ڈیلی آپ اسے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو شروع کرتے ہیں اسے کیسے حاصل کرنا ہے۔ دوستو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلا لیول کمپلیٹ کر رہے ہیں، یہاں پر نیچے ہی آ کر اس پر اوپن کر لیتے ہیں۔ اس پر اوپن کرنے کے بعد یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس پر پہلا ہی لیول کمپلیٹ ہو جائے گا۔ یہاں پر ہم نے پہلا ہی لیول کمپلیٹ کر لیا ہے، تو اب ہی دوسرا لیول کمپلیٹ کریں گے۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلا لیول اوپر سے آ چکا ہے، اب دوسرا لیول ہی کمپلیٹ کرتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ دوسرا لیول ہم کمپلیٹ کر رہے ہیں۔ اس آپشن پر آ کر اسے اوپن کرنے کے بعد دوسرا لیول کمپلیٹ ہو جائے گا۔ دوستو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ دوسرا ملین ہی کمپلیٹ ہو چکا ہے، یہاں پر بالکل سکسیسفل ہو چکا ہے۔ آپ اوپر دیکھیں جو نشان دیے گئے ہیں، اس میں سے دوسرا آپشن بھی جہاں دیکھ رہے ہیں کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اب تیسرا آپشن کمپلیٹ کرتے ہیں، یہاں پر آ جائیں گے، اور یہاں پر آنے کے بعد اسے اوپن کریں گے۔ اسے اوپن کرنے کے بعد آپ
دوستو یہاں پر اسے کمپلیٹ کر لیں گے. کمپلیٹ کرنے کے بعد یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ 5 ملین آپ کو حاصل ہو چکے ہیں. اسے اوپن کر لیں گے, اسے ڈن کر لیں گے. ڈن کرنے کے بعد یہاں پر اوپر دیکھ رہے ہیں کہ تینوں ہی آپشن کلیئر ہو چکے ہیں. یہاں پر میرے 35 ملین تھے, اب میرے 40 ملین ہو گئے ہیں. تو اسی طرح آپ بھی اسے کمپلیٹ کر کے آپ 5 ملین حاصل کر سکتے ہیں. دوستو جو دوست نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں.